اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یوٹیوب کی دنیا، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے۔ تو آج ہم اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، اس میں ہم آپ کو ڈیفرنٹ کلرز کے فلاورز دکھائیں گے۔ تو یہ آپ فرنٹ ویو دیکھ سکتے ہیں یہاں سے۔ یہ آپ خوبصورت روز دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں فلاور دیکھ سکتے ہیں یہاں سے، گرین فلاور۔ Thank you.
Thank you.